قاضی احمد آیا ادر نبی کالونی میں مڑس کو بیوا آیا بار آنا اٹھ بچڑا جو کو ماں روزی کرے کپڑو کھپائے ماں بار تاتیاں تھی مانو بیہن مکھے نتھا دین سہن کون تھا اساں کے ماں بیوا آیا ہر کو مکھے منا ناجا جی موسا کرے تو بیوا اساں چھو جے مجھے واہ کون ہے مجھے وارس کون ہے کو کیر کون ہے مجھے شادی ہوئی مامے پٹر جی ماں شادی دے ویس گھر کے تالا دے گھر کے تالا دے ویس وری اتا موٹیس شادی تا 9:30 بجے ماں موٹیس تالو کھولے مندرا کنڈی لگی پئی چھوکرے کے ٹرپائے مو چ اندرا کنڈی کہ دینیا ماں اندرا چھوکرے کے ٹرپائے مو اندر ون تے کنڈی کھول تے اندر آ ہے کہ چھو تالو کہ کنڈی دے چھڑی چھوکرو ٹرپی اندر مو جو کنڈی کھولے کمر میں ایکڑو بھائی ورانڈے بٹھوا پیو اندر کمرے میں منا سامان بمان مو جا ٹڑیا پیا چوری چوری ڈاکن اصا ڈھو سی سنیا تا جتوئی داؤں چور چور کم ڈاکن کا متے چڑی بگا بگا وی ہاں بار نڈڑ کے ویو ادرا کنڈی ڈے تھانے وار اطلاع کرے اچان تو مجھے گھر میں چور آیا تو سنیا تا نالا مجھے کون تھا اچن تھانے تے پہنتس پلوان کمبر بیٹھو دروازے کا اندر پاس مخ چل آئی مائی مجھے چور مجھے گھر میں گڑیا ان کے کرے آئی آیا جی آفیسر اندر بیٹھو آ صاحب کمرے میں اتنے ہل مجھے ٹھیک ہے ماں جو کوارٹر تے ویس تو ایکڑو اندر پاس کمرو بیو بارے پاس کمرو مکھے اندر بیاری تھی وے صاحب اچے تو مولا بس خاص کے لیے بیٹھو ان فون کئی صاحب دے صاحب کے فون تے گل پیاری آئی ہے چی تھی مجھے گھر میں چور گڑیا ان آئی ہے مو بیہار تو ماں سے کوارٹر میں ویٹھی ہے اس سے چے ان کے فون تے الائے چھا چے فون بند کرے باہر ویو باہر تھی موٹی آئے مجھے مو بند کرے مجھے باہوں بدی چھڑی ٹنگو مجھے بدی چھڑی اس جو صاحب کلاک ڈیڑھ کھا پو آئے نشن جی حالت میں کھرل صاحب موسان اچھی دوری کہیں ناجازی کہیں بری مولا بچ کھا کے لیے انہیں مجھ سے ظلم کہو چھان جہاں مجھ سے ظلم کہو منا جمع کہیں چھان جہاں مجھ سے سون مجھو پاتل کنگن وا والا دوریو بولا تھو آلا وزیر سندھ کے سندھ جو آلا وزیر ان کے ماں اپیل تھی کہاں انصاف ڈیارے ہونے اللہ کا سوا جو مجھے کیر کنے